آشفتہ حالی کے اس دور میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے رجائیت کا دامن نہیں ہاتھ سے نہیں چھوڑا. چنانچہ راشد صاحب نے کہا کہ اے عشق ازل گیر و ابد تاب میرے بھی ہیں کچھ خواب. اے عشق ازل گیر و ابد تاب اس دور سے اس دور کے سوکھے ہوئے دریاؤں سے پھیلے ہوئے صحراؤں سے اور شہروں کی ویرانوں سے ویرانہ گھروں سے میں حزین اور اداس. اے عشق ازل گیر و ابد تاب میرے بھی ہیں کچھ خواب. وہ خواب کے اسرار نہیں جن کے ہمیں آج بھی معلوم. وہ خواب جو آسودگی مرتبہ و جا سے آلودگی گرد سر راہ سے معصوم. جو زیست کی بے حد بےحودہ کشاکش سے بھی ہوتے نہیں معدوم خود زیست کا مفہوم. اے عشق ازلگی و ابتا ہر خواب کی سوگند ہر چند کے وہ خواب ہیں سربستہ و روبند. سینے میں چھپائے ہوئے گویائی دوشیزہ لبخند ہر خواب میں اجسام سے افکار کا مفہوم سے گفتار کا پیوند. اس شاخ کے لبھائے ازل تشنہ کی پیوستگی شوق کے مانند. اے لمحہ خرسند اے عشق ازل گیر و ابد تاب وہ خواب ہیں آزادی کامل کے نئے ہر سید جگر دوز کے حاصل کے نئے خواب. آدم کی ولادت کے نئے جشن پہ لہراتے جلاجل کے نئے خواب. اس خاک کی سطوت کے منازل کے نئے خواب. یاسینہ گیتی میں نئے دل کے نئے خواب. اے